المؤمنون إخوة السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ ناظرین، پروگرام ایک ہو مسلم کے ساتھ آپ کا میزبان عبداللہ علم زیب حاضر خدمت ہے۔ ناظرین کرام، آج کے پروگرام میں ہم انتہائی اہمیت کے حامل دو اہم موضوعات پہ بات کریں گے۔ سب سے پہلے ہم بات کریں گے کہ پاکستان ایک ایسا ملک کہ ہماری قوم کا، پاکستان کا ایک ایک بچہ پیدا ہونے والا وہ مقروض ہے، قرض کے بوجھ تلے دبے ہوئے ہیں ہم۔ ایک ایسا ملک کہ ہمارے پاس پچھلے سیاستدانوں نے خزانوں کو بالکل خالی کر کے چھوڑ دیا ہے، اور اس وقت ہماری کیفیت یہ ہے کہ ہم اپنے معاشی پانی کے بحران سے نمٹنے کے لیے، اپنے بجلی کے بحران سے نمٹنے کے لیے جو ڈیم بنا رہے ہیں، اس کے لیے ہمارے وزیراعظم صاحب نے قوم سے چندے کی اپیل کی ہے۔ یہ ہے ہماری، یعنی اس ملک کی حالت جس کے ہم باسی ہیں۔ لیکن دوسری طرف دیکھا جائے تو سیاستدانوں کی شاہ خرچیاں وہ ایک طرف، لیکن بعض لوگوں کی، بعض مذاہب کی جو رسومات ہیں ان کے اوپر سرکاری خزانے سے جو خرچ ہونے والی رقم ہے وہ بالکل حیران کن ہے۔ چونکہ ناظرین محرم کے دن ہیں اور آئندہ چند دن بعد محرم کے جلوس نکلیں گے، 10 محرم کو اہل تشیع جو پاکستانی برادری ہے وہ اپنے عزاداری جلوس نکالیں گے، لیکن یہ بات بالکل حیران کن ہے کہ ایک ایسے ملک میں مذہبی رسومات، یہ جو مذہبی جو رسومات ادا کی جا رہی ہیں اس پہ پچھلے سال کا جو خرچہ ہے، جو لاگت آئی ہے قومی خزانے سے، 148 ارب روپے صرف محرم کے جلوسوں پہ خرچ آیا ہے۔ کیا سوال یہ ہے، پابندی نہیں ہے؟ پاکستان ایک جمہوری ملک ہے، کیا ایسا ممکن نہیں ہے کہ جس طرح ہم دیگر تہوار مناتے ہیں اسی طرح اس کو منایا جائے؟ ہمارے ہاں عید آتی ہے، ہم عید مناتے ہیں، مسلمان سارے، بہت سارے دوسرے مذاہب کے لوگ ہیں وہ اپنے تہوار مناتے ہیں، لیکن صرف ایک ایسے مذہب کو حکومتی خرچہ خاص کیوں کیا گیا ہے؟ کیا ایسا ممکن نہیں ہے کہ ان کو محدود کیا جائے؟ اگر یہ عبادت ہے تو اس کو عبادت خانوں تک محدود کیا جائے، بجائے اس کے کہ ہم سیکیورٹی رسک لیں اور قوم، یعنی پاکستان میں فرقہ واریت کی ایک فضا پیدا ہو، اس سے یہ بہتر نہیں ہے کہ ان کو محدود کیا جائے؟ اس حوالے سے آج ہم بات کریں گے۔ دوسری جو اہم چیز ہے، کل شاید آپ ناظرین کو معلوم ہوگا کہ کل پرائم منسٹر پاکستان جناب عمران خان صاحب نے یہ ایک شاندار اعلان کیا ہے۔ ان اس اعلان کے جہاں عمران خان صاحب کے اپنے کارکنان اس کو داد دے رہے ہیں، جو سیاسی مخالفین ہیں وہ بھی خان صاحب کے اس بیان کو داد دے رہے ہیں۔ خان صاحب نے بیان دیا ہے کہ پاکستان میں پیدا ہونے والے جو افغان باشندے ہیں یا جو بنگلہ دیشی باشندے ہیں، بنگالی ہمارے بھائی ہیں، ان کو ہم پاکستان کے قومی شناختی کارڈ فراہم کریں گے، جاری کریں گے۔ ایک انتہائی شاندار اقدام ہے، میں بذات خود اس کو یعنی داد دیتا ہوں، یہ ہونا چاہیے ایسے۔ اس کے کیا، یعنی جو بعض لوگ اعتراض بھی کر رہے ہیں اور بعض لوگ اس کو داد دے رہے ہیں، تو اس حوالے سے بھی آج ہم جہان زیب صاحب سے بات کریں گے۔ جہان زیب صاحب بہت شکریہ۔ سب سے پہلے ہم بات کرتے ہیں خان صاحب کے بیان کے حوالے سے۔ خان صاحب نے کل یہ بیان دیا ہے کہ جتنے پاکستان میں ہمارے بنگلہ دیشی بھائی ہیں یا افغانی بھائی ہیں، ان کو ہم پاکستان کے جو شناختی کارڈ ہیں، نیشنلٹی ہے، وہ ہم جاری کریں گے۔ سب سے پہلے آپ کا تجزیہ اس حوالے سے کیا ہے؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ جی عبداللہ صاحب، جہاں پہ عمران خان صاحب اور بہت سارے محاذوں پہ کامیابی کے جھنڈے گاڑتے ہوئے جا رہے ہیں اور ہر فیصلہ ملک و قوم کے مفاد میں کرتے جا رہے ہیں، ہر فیصلے کو گزشتہ فیصلے سے زیادہ پذیرائی مل رہی ہے، وہاں پہ یہ بھی عمران خان کا ایک بہت شاندار فیصلہ ہے۔
اب مجھے اس موقع پہ اس کی چھوٹی سی مثال، باقی تو قانون اور آئین کی باتیں ہوتی ہیں جو انسان کی فطرتی بات ہے وہ میں آپ کو بتانا چاہتا ہوں کہ امجد اسلام امجد صاحب سے میری ملاقات ہوئی تو میں ایسے باتوں میں ان سے بات ہوئی تو انہوں نے کہا میں نے بیٹا پوری دنیا پھری ہوئی ہے اور پوری دنیا کا بجٹ کیا ہوا ہے، تو میرے ذہن میں فوری سوال ہے، میں نے کہا سر آپ نے پوری دنیا پھری ہوئی ہے، آپ کو سب سے اچھی جگہ کہاں لگتی ہے؟ تو انہوں نے کہا بیٹا مجھے سب سے اچھی جگہ اندرون لاہور لگتا ہے جہاں میری پیدائش ہوئی ہے، وہ تنگ گلیاں آج ہی مجھے دنیا کی ہر خوبصورت نظارے سے اچھی لگتی ہیں۔ واہ، تو یہ عبداللہ صاحب جو بات انہوں نے کی میرے ذہن میں وہ نقش ہو گئی، اور میں اکثر وہ کہتا ہوتا ہوں کہ جو بچہ جہاں پیدا ہوا ہے، انگریز کا بڑا پیارا قانون ہے کہ جو بچہ ان کے ملک میں پیدا ہوتا ہے اسے نیشنلٹی دے دیتے ہیں، یہ امجد صاحب نے مزید وضاحت کرتے ہوئے کہا کہ بیٹا یہ بات یاد رکھنا ساری زندگی کہ جو بچہ جس جگہ پیدا ہوتا ہے اللہ نے اسے اسی ماحول کے لیے بنایا ہوتا ہے۔ کہتے ہیں میں اب بنایا یہ اندرون لاہور کے ماحول کے لیے گیا ہوں، میں بے شک جا کے امریکہ، کینیڈا، ہالینڈ، آسٹریلیا کسی جگہ سکونت اختیار کر لوں لیکن مجھے مزہ نہیں آئے گا، میں زندگی ایک اجنبی کی طرح گزاروں گا، لیکن مجھے اپنیت کا احساس جو ہے وہ آ کے واپس اندرون لاہور ہوگا۔ یہ بات ہے کہ جو اب دیکھیں 2 ملین پاکستان میں خالی بنگالی رہ رہے ہیں کراچی میں، اور وہ کیوں رہ رہے ہیں یہ تو کسی نے جانا ہی نہیں۔ آج ہم جو بنگلہ دیش میں بیچارے ہمارے بھائی جیلوں میں بند ہیں جو پاکستان بننے کی حمایت کر رہے تھے، آج ہم ان کے لیے کوستے ہیں، ان کا درد سینوں میں لیے پھرتے ہیں کہ ان کے ساتھ زیادتی ہو رہی ہے، جو ہمارے پاس 2 ملین ہیں جو یہ ان کا بھی جرم یہی ہے کہ یہ اردو سپیکنگ ہے، یہ ہمارے پاس رہ رہے ہیں 2 ملین اردو سپیکنگ، ان کے ساتھ یہ المیہ یہ عبداللہ صاحب کہ نہ انہیں بنگلہ دیش کی حکومت شناختی کارڈ دے تسلیم کر رہی ہے، نہ پاکستان کی حکومت تسلیم کر رہی ہے، ان بیچاروں کے یہ جو بچے ہیں وہ سکولوں میں نہیں جا سکتے، تعلیم حاصل نہیں کر سکتے۔ تو عمران خان نے کیا کہا ہے، اس کا فکر آپ نے پورا، اس نے کہا کہ ہم انہیں نیشنلٹی دیں گے تاکہ ان کے بچے پڑھیں اور پاکستان قومی اداروں میں، ہمارے قومی اداروں میں، سرکاری اداروں میں۔ تو ہم نے آگے برما کے شہریوں کو دی ہوئی شہریت، اگر بنگالیوں کو، اور افغانستان کے ساتھ ہمارا ایک برادرانہ تعلق ہے، میں تو اس معاملے پہ بڑے عرصے سے لکھ بھی رہا ہوں اور شور بھی کر رہا تھا کہ جو بنگالی جو افغانی ہیں ہمارے پاس، ہم نے جتنی ان کی مہمان نوازی کی، ہونا تو یہ چاہیے تھا کہ دنیا میں سب سے زیادہ بنگلہ دیش کی جو آنے والی نسل ہے اس کے تعلقات پاکستان کے ساتھ بہتر ہوتے، لیکن ہماری گزشتہ حکومتوں کی غلط پالیسیوں کی وجہ سے وہ جو ہمارے بنگالی تھے وہ ہم سے کٹ کے انڈیا کی طرف چلے گئے، افغانی جو تھے وہ انڈیا جو تھا وہ اسی طاق میں بیٹھا ہوا تھا کب یہ افغانی جو ہیں یہ پاکستان سے بدزن ہو کے ادھر آئیں۔ جیسے ابھی دیکھیں ہر معاملے میں، پاکستان کے ہر معاملے میں بیرونی سازش کا حصہ ہوتا ہے، جیسے ابھی ڈیم بنانے ہم نے، ہماری بقا کا مسئلہ ہے، لیکن انڈیا نے وہ ڈیم کا معاملہ اقوام متحدہ میں اس کو درخواست دے دیا کہ یہ ڈیم متنازع علاقے میں بنا رہے ہیں، پاکستان میں خورشید شاہ اور یہ سندھ گورنمنٹ جو ہے وہ شور ڈالنا شروع ہو گئے، محمود خانہ چکزئی شور ڈالنا شروع ہو گئے، یہ جو پاکستان کے مخالف چہرے ہیں وہ کھل کے سامنے آنا شروع ہو گئے۔ اب یہ جو پاکستان کا ڈیم بننا ہے یہ ہماری بقا کا مسئلہ ہے، اس پہ تو یہ سمجھے کہ جو سیاست نہیں ہوگی، جو بات کرے گا وہ ہمارے دشمن، ملک دشمن ہے۔ چیف جسٹس نے صحیح کہا کہ اس پہ آرٹیکل 6 لگنا چاہیے۔ اسی طرح جو ہم نے افغانیوں کے ساتھ کیا اس کی تحقیقات ہونی چاہیے کہ ہم نے سب سے زیادہ جو پاکستان نے خرچہ کیا ہے وہ افغانیوں پہ کیا ہے پاکستان نے، اور پھر یہ کیسے ہوا کہ افغانی جو ایک نئی نسل ہے جو یہاں کی یونیورسٹیوں سے پڑھ کے گئی، جو یہاں سے مدارس سے پڑھ کے گئی، جو یہاں پہ پیدا ہوئی، یہاں پہ کھا کے گئی، وہ کیوں مجبور ہوئے اپنے ملک جانے پہ، اور کیوں انہوں نے پاکستان چھوڑا، اور وہ کیوں پاکستان دشمنی پہ اترے؟ اب یہ جو فیصلہ ہے اس سے میں سمجھتا ہوں کہ ایک نئی روح پھونک دی گئی ہے، جو پاکستان اور افغانستان کا تنازعہ تھا، جو مسائل تھے، جو مشکلات تھیں، اور میں سمجھتا ہوں کہ کافی حد تک پاکستان کے اندر جو صورتحال وہ سٹیبل ہوگی، کہ جب یہ پاکستانی بن جائیں گے یہ لوگ، یہ تقریباً 40-50 لاکھ لوگ ہیں، جی بالکل، تو جب یہ پاکستانی بنے گے تو یہ پاکستان کے بارے میں سوچیں گے، یہ پاکستان کی بہتری میں اپنا کردار ادا کریں گے، پاکستان کی ترقی میں اپنا لیکن کردار۔ بعض لوگ جانجے صاحب اس کے بالکل برعکس کہتے ہیں کہ یہ پاکستان کے اوپر بوجھ ہیں۔ سر وہ پاکستان کے اوپر بوجھ ہیں، ابھی پاکستان انہیں ایک مہاجر کے طور پہ لے رہا ہے، جب وہ پاکستانی شہری بن جائیں گے تو وہ پاکستانی شہری ہیں، جیسے باقی پاکستانی شہری بوجھ ہیں ویسے وہ بھی بوجھ ہوں گے، وہ پاکستان کی ترقی میں اپنا کردار ادا کریں گے، وہ پاکستان کے اداروں میں آئیں گے، نوکریاں کریں گے، تو وہ پاکستانی شہری بن جائیں گے۔ تو میں سمجھتا ہوں کہ ایک اچھا فیصلہ ہے۔ افغانستان کے حوالے سے خان صاحب نے
جو اپنی وکٹری سپیچ تھی اس میں بھی بات کی تھی، بعد میں بھی، کل پرسوں میرے خیال میں ہمارے وزیر خارجہ صاحب بھی وہاں پہ گئے، تو آپ کیا سمجھتے ہیں کہ جو افغانستان کو ہم سے انڈیا نے تھوڑا سا دور کیا ہے، یعنی الگ بیلٹ میں جا کے وہ ان کے ساتھ ہو گئے، ایران کے ساتھ، عمران خان اب بھی مجھے نہیں پتا یہ کوششیں رنگ لائے گی کہ افغانستان کو ہم دوبارہ، مجھے نہیں پتا عمران خان کون سی پچوں پہ کھیل رہا ہے ابھی، لیکن جن پہ بھی کھیل رہا ہے کمال کا کھیل رہا ہے، ایک ایسے نقطے پہ نہیں، دیکھیں اس کو تھوڑا سا وسیع کر کے دیکھیں نا، ایک ایک نقطے کو ایسے ایسے ہٹ کرتا جا رہا ہے کہ جو دشمن ہیں ان کی چیخیں مریخ سے بھی آگے سنائی دے رہی ہیں. میں آپ کو بات بتاؤں، ہم نے ہمارے ہاں جو مسئلہ تھا پاکستان کے، ہمارے پاس ایک بہت سافٹ پوائنٹ تھا سکھوں کا، گردوارے ہیں ہمارے پاس بہترین، ان کی سب سے بڑی جو عبادت گاہیں وہ ہمارے پاس ہیں. جی بالکل ٹھیک ہے جی. انڈیا اب پاکستان نے وہ کرتارپورا جو ہے لاہور بارڈر کے، واہگہ بارڈر کے ساتھ ہے، 4 کلومیٹر ٹوٹل، وہ وہاں پہ بارڈر پہ کھڑے ہو کے دیکھتے ہیں دوربینوں سے. انڈیا انہیں کہتا تھا کہ پاکستان تمہیں اجازت نہیں دیتا، پاکستان یہ ہے، پاکستان وہ ہے، پاکستان وہ ہے. عمران خان نے ایک ہی بیان میں کر دیا سارا کچھ، کل اکامہ کر دیا اس کو، اس نے کہا کہ ہم کھولتے ہیں جی کرتارپورا بارڈر کھولتے ہیں، وہاں سے دیوار بنائیں گے، دروازہ بنائیں گے، سیدھے آئیں بغیر ویزے کے، بغیر انٹری کے. اب انڈیا اجازت نہیں دے رہا بغیر ویزے بغیر انٹری کے، یہ ان کے لیے مسئلہ بنے گا، ان کے لیے مسئلہ بنا ہوا ہے کہ وہاں سے واپسی پہ کوئی پاکستانی سکھ آ جائے تو پھر ہم کیا کریں گے، جب پاکستانی کوئی بھی شامل ہو کے آ جائے تو یہ. اور جو سکھ جو ایک وہ علیحدگی پسند تنظیمیں تھیں جی، وہ پاکستان کے حق میں ہو گئی ہیں، انہیں پتہ چلا ہے پاکستان ہمارا وفادار بھائی، مذہب کے آگے تو کوئی چیز نہیں ہوتی کسی بھی. اب دیکھیں نا پاکستانیوں کے مسائل، یا ہمارے مسلمان دنیا میں جہاں بھی بستے ہیں ان کے لیے سب سے اہم مذہب چیز ہے. جی بالکل، اسی طرح ہر مذہب کے ماننے والوں کے لیے اہم مذہب ہوتا ہے. جب ان کا کرتارپور ہم کھول دیں گے، وہ جو سکھ تھے، سکھ برادری، وہ پاکستان کے حمایتی بن گئے ہیں. اسی طرح جو انڈیا نے لاکھوں اربوں لگا کے افغانیوں کو ہمارے مخالف کیا تھا، عمران خان کے اس ایک چھکے نے وہ سارا اثر اس کا زائل کر دیا، اس کا سارے کا سارا وہ جو ہے کچھ نہ کچھ، اگر وہ اس کو 100% ڈیمیج نہیں کیا تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ ایٹ لیسٹ اس کو 80% ضرور ڈیمیج کیا ہے. تو وہ جو ہوا ہے، ہمیں فائدہ ہوا ہے عمران خان کے اس بیان کی وجہ سے، میں سمجھتا ہوں کہ وہ بہت بڑا فائدہ ہے، اور اس سے پاکستان کی ترقی اور پاکستان کی ہمانگی اور پاکستان کی محبت جو افغانیوں کے ساتھ، یا پاکستان کا ایک اچھا رشتہ جو ہے، ایک اچھا پیغام جائے گا نوجوان نسل کو، اور وہ جو بچے یہاں پہ پیدا ہوئے اور مجبور ہوئے پاکستان چھوڑنے کے لیے، وہ واپس آئیں گے اور نیشنلٹی کے لیے اپلائی کریں گے. اچھا، 40,000 ٹن گندم بھیجیے تحفتاً افغانستان کو بھیجیے، تو سوشل میڈیا پہ بڑا شور ہو رہا ہے کہ ایک طرف خان صاحب ڈیم بنانے کے لیے جو ہے نا چندے کی اپیل کر رہے ہیں، دوسری طرف جو ہے نا تحفے. دیکھیں یہ جو باتیں ہوتی ہیں یہ پہلے سے ڈیسائیڈ ہوتی ہیں، پہلی حکومتوں سے ڈیسائیڈ ہوتی ہیں کہ اس سال ہمارے پاس اتنی اضافی گندم ہوئی، تو پھر افغانستان کے بغیر پاکستان کا امن ممکن نہیں ہے. جی. اور یہ جو ملک ہوتے ہیں، جیسے دیکھیں نا ابھی امریکہ ہے، امریکہ دنیا میں سب سے بڑا ملک ہے جو آئی ایم ایف پر مقروض ہے، لیکن وہیں پہ امریکہ دنیا کا سب سے بڑا ملک ہے جس کے شیئرز ہیں آئی ایم ایف میں، پھر وہیں پہ امریکہ دنیا میں سب سے بڑا ملک ہے جو دنیا کے غریب ممالک کو ایڈ دیتا ہے، اور اسی امریکہ میں آج جو ہے وہ ملینز آف پیپل وہ جاب لیس ہیں. تو یہ جو انٹرنیشنل پالیسی ہوتی ہے یا ملکوں کے ساتھ تعلقات ہوتے ہیں، اس کا انٹرنل معاملات کے ساتھ گو کے تعلقات ہوتا ہے، لیکن ہمارے پاس گندم وافر مقدار میں پڑی ہوئی ہے ابھی بھی. ہم نے جو گندم پہ جو ایکسٹرا پیسہ لگا رہے ہیں، جو اضافی قیمت اس کی بڑھا رہے ہیں یا گیس کی قیمت بڑھا رہے ہیں، وہ اس کا متبادل ہے کہ پاکستان آئی ایم ایف کے پاس نہیں جا رہا. اگر پاکستان آئی ایم ایف پھر اگر آئی ایم ایف کے پاس چلا جاتا ہے تو یہی عوام کہیں گے پاکستان آئی ایم ایف کے پاس چلا گیا بیل آؤٹ پیکج لینے، اور اگر وہاں وہ اپنے اخراجات پاکستان کے اندر سے پورا کرنا چاہ رہے ہیں تو میں سمجھتا ہوں کہ ان کا یہ اچھا فیل ہے. وہ گندم جو افغانستان کو دیا، افغانستان میں اپنی گندم ہوتی نہیں ہے، وہ امریکہ سے انڈیا سے گندم لیتا ہے، تو پاکستان سے اچھی گندم ہمارے مسلمان بھائیوں کے لیے گئی ہے. یہ ریاست مدینہ ہے، ریاست مدینہ میں تو یہ ہوا تھا کہ جب وہ مدینہ میں آ کے آباد ہوئے مہاجرین مکہ، تو انہوں نے اپنے گھر کے دو کمروں میں سے ایک کمرہ دوسرے بھائیوں کو دے دیا تھا. کیا مثال دی ہے جان زیب صاحب. ایک عرصے سے ہم دیکھ رہے تھے، سن رہے تھے پاکستان میں، ہماری یعنی المیہ تھا کہ وزیر خارجہ نہیں تھا ہمارے پاس، میاں صاحب نے خود اس وزارت کو سنبھالا ہوا تھا، اس کی وجہ سے بہت سارے ممالک ہم سے تھوڑے سے پیچھے ہٹے، اور افغانستان بھی میرے خیال میں اسی دوران کچھ زیادہ ہی ہم سے دور ہو گیا. تو ابھی آتے ہی نئی حکومت نے اپنا ایک دبنگ قسم کا وزیر خارجہ بنایا، تو خان صاحب بھی میرے خیال میں کل پرسوں سعودیہ جا رہے ہیں،
افغانستان کے ساتھ بھی ہمارا یہ امن اور محبت والا جو ہے نا وہ تھوڑا سا اس میں پیش رفت ہو رہی ہے. تو آپ کیا سمجھتے ہیں کہ جو وزارت خارجہ کی جو کشتی ایک عرصے سے ڈوبی ہوئی تھی ابھی کنارے لگ جائے گی؟ وزارت خارجہ میں سمجھتا ہوں کہ اس وقت پاکستان میں شاہ محمود قریشی سے بہتر آدمی کوئی نہیں تھا جس کو وزارت خارجہ دی جاتی. وہ چاہے جو بھی حکومت آئے, ایون میں نے نواز شریف کی حکومت میں بھی یہ کہا تھا کہ آپ وزارت خارجہ شاہ محمود قریشی کو دے دیں, بے شک وہ تحریک انصاف میں ہی رہے لیکن کم از کم اسے وزارت خارجہ دے دیں. اتنا لائق آدمی ہے وزارت خارجہ کے حوالے سے. شاہ صاحب کے ذاتی مراسم ہیں مختلف حکومتوں کے ساتھ. دیکھیں شاہ صاحب بڑی اچھے طریقے سے بہترین طریقے سے کھیل رہے ہیں. انہوں نے پہلا دورہ افغانستان کا کیا, دوسرا وہ سعودی عربیہ کا کرنے جا رہے ہیں, اس کے بعد وہ اقوام متحدہ میں جا کے خطاب کریں گے. تو شاہ صاحب ایک اس فیلڈ میں آلریڈی ان کا بڑا تجربہ ہے, اور آپ نے دیکھا اس کے فوری جو ہے ترک وزیر خارجہ آیا, امریکن وزیر خارجہ آیا, ہمارے پاس چائنی وزیر خارجہ آئے, سعودی وزیر خارجہ گئے, وزیر اطلاعات گئے. تو یہ جو معاملات ہو رہے ہیں یہ اس میں کوئی شک کی بات نہیں ہے کہ شاہ محمود قریشی کا بڑا ہاتھ ہے. اور میاں نواز شریف صاحب جو ہیں وہ ذاتی طور پر ایک, اب کیونکہ وہ جیل میں ہیں, میں اس وقت بھی کہتا تھا وہ اب بھی کہتا ہوں کہ وہ ذاتی طور پر ایک نالائق انسان ہے. وہ اس بات کو چلانے کے اہل ہی نہیں تھے کہ وزارت خارجہ وہ اپنے پاس رکھتے. داخلی امور کی کوئی وزارت رکھ لیتے, 46 وزارت انہوں نے اپنے پاس رکھی ہوئی تھی, وہ نو پرابلم. لیکن وزارت خارجہ ایک بڑی اہم وزارت ہوتی ہے. آپ نے دوسرے ملکوں کے ساتھ تعلقات رکھنے ہوتے ہیں, دوسرے ملکوں کے ساتھ آپ کی اسلام دعا, آپ کے معاملات جو ہیں حکومتی سطح پہ. اب دیکھیں انشاءاللہ پیش رفت ہوگی اس میں. آپ دیکھیں گے جب یہ جائیں گے سعودی عربیہ, وہاں ملیں گے شاہ سے, ولی عہد سے ملاقات کریں گے, اور اس میں آپ دیکھیے گا کہ سب سے پہلی جو آواز اٹھے گی وہ وہاں پہ جو پھنسے ہوئے پاکستانی ان کے لیے آواز اٹھے گی. اور یہ پہلی دفعہ ہوگا کہ پاکستان حکومتی لیول پہ جا کے بات کرے گا اور کوئی وزیر خارجہ یا وزیر اعظم جا کے بات کرے گا. اور یہ جو اوورسیز پاکستانیوں کی ایک امید ہے, میں تو اس حد تک ہوں کہ میں عمران خان صاحب سے آپ کے اس فورم سے مطالبہ کرتا ہوں کہ خان صاحب نے اوورسیز پاکستانیوں کو بڑی عزت دی ہے. اس عزت کو دیکھتے ہوئے میری خان صاحب سے یہ درخواست ہوگی کہ اوورسیز پاکستانی جو ہیں وہ آبادی کے تناسب سے آپ جس ممالک میں اوورسیز پاکستانی زیادہ ہیں ان کے لیے ایک سینٹ میں سیٹ, نیشنل اسمبلی میں اور صوبائی اسمبلیوں میں سیٹ رکھیں. اور خدا را سیٹیں ان پیسے والوں بزنس مین اور مگرمچھوں کو نہیں دینی جو آپ کے ہاں جا کے بنی گالا میں بیٹھ کے تصویریں آپ کے ساتھ بنا کے آ جاتے ہیں اور یہاں اوورسیز کو پتہ ہی نہیں ہوتا یا ان کو ملتے ہی نہیں ہیں. ایسے مگرمچھ ہیں خان صاحب کے, وہ دوست ہیں. تو عام جو ورکر ہے جو وہاں کے ان ممالک میں وہ آپ کی تنظیم کے صدر ہیں, جو وہاں پہ جنرل سیکرٹری ہیں, جہاں وہاں پہ اطلاعات کا انہوں نے شعبہ سنبھالا ہوا ہے, جو اور بہت ساری فیلڈز میں وہ کام کر رہے ہیں, تو کم از کم خان صاحب یہ قانون پاس کروائیں اور اوورسیز پاکستانی کی آواز جو ہے وہ قومی اور صوبائی اسمبلیوں تک لے کے جائیں. انہوں نے آپ کے لیے بڑی قربانیاں دی ہیں. اور یہ اوورسیز پاکستانی وہ اوورسیز پاکستانی ہے جس نے اپنی 1000 ریال تنخواہ لے کے 500 روپے عمران خان کو ڈونیٹ کیا ہوا ہے ہر مہینے. تو ان کا جذبہ جو ہے وہ بڑا بے مثال تھا اور عمران خان سے محبت ان کی والیانہ ہے. تو یہ اب یہ تو محبت کا جو ہے لینے دینے کا معاملہ ہوتا ہے, جتنی آپ محبت دیں گے اتنی آپ کو محبت ملے گی. تو میں سمجھتا ہوں کہ عمران خان صاحب کو بڑی محبت انہوں نے دی ہے. سرکاری دورے کے لیے خان صاحب نے سب سے پہلے سعودی عرب کا انتخاب کیا. سعودی عرب کے خاص وجہ سعودی عرب کے ساتھ تو ایک تو یہ ہے جی, سعودی عرب بیل آؤٹ پیکج دینے جا رہا ہے پاکستانی بینکوں میں, وہ پیسہ رکھنے جا رہا ہے جس سے پاکستانی معیشت کو استحکام ملے گا اور اس استحکام کے بدلے ڈالر کا ریٹ نیچے آئے گا, ہمارے فارن جو قرضے ہیں ان میں کمی آئے گی. تو دوسری بات جو آپ کو بھی پتہ ہے, جو بھی ہمارا نیا صدر یا وزیر اعظم بنتا ہے وہ سب سے پہلے مکہ مدینہ ہی آتا ہے عمرہ کرنے کے لیے. خان صاحب بھی میرے خیال میں کل جب پہنچیں گے مدینہ تو وہ پہلے مدینہ آئیں گے, مدینہ سے وہ مکہ جائیں گے, مکہ سے ریاض جائیں گے وہ. تو اس طرح ان کا اسکیڈول ہے. الزام یہ ہے کہ خان صاحب کوئی بیان دے کے اس کے بعد پھر فیصلہ کچھ اور ہوتا ہے. میں سمجھتا ہوں ابھی تک جتنے فیصلے کیے گئے, خاص کر یہ جو کل انہوں نے اعلان کیا ہے شناختی کارڈ کے حوالے سے, پائے تکمیل تک پہنچ جائے گا. دیکھیں یہ ایک لیڈر کا ویژن ہوتا ہے. لیڈر کا مطلب ہوتا ہے وہ اس نے اب ویژن اپنا بدلا دیا ہے, وہ کیا کرنا چاہتا ہے. وہیں پہ کھڑے اس نے یہ بھی بات کہی ہے, اس پہ میں بڑا حیران ہوں کسی میڈیا نے فوکس ہی نہیں کیا. اس نے کہا کہ میرے دو گورنر جو ہیں وہ گورنر ہاؤس خالی نہیں کر رہے, مجھے ان پہ بڑا افسوس ہو رہا ہے. کسی نے سنی نہیں بات, سنی ان سنی کر دی. اتنی بڑی بات ہے کہ وزیر اعظم کہہ رہا ہے گورنر, وہ دو گورنر ڈھونڈے یار, کون سے وہ گورنر ہیں جو وزیر اعظم مجھے نہیں پتا, لیکن وہ کون سے دو گورنر ہیں جو وزیر اعظم کو نہیں سن رہے.
جو وزیراعلیٰ گورنر ہاؤس خالی نہیں کر رہے. اینی ہو, اس کے بعد عمران خان کا جو آپ نے کہا کہ وہ بیان دے کے, یا آپ حرف العام میں کہہ لیں جو پورا میڈیا کہتا ہے کہ یو ٹرن کے ماہر ہیں, میں یہ سمجھتا ہوں کہ یہ ایک لیڈر کی بات ہوتی ہے. لیڈران میں فیصلہ کرنے کی ضرورت اور طاقت ہونی چاہیے. پھر اگر وہ دیکھتا ہے کہ میں اپنے فیصلے پہ غلط ہوں تو وہ اب وہ ریوائز کرتا ہے اگر اپنے فیصلے کو, تو اس میں کوئی آر نہیں ہونی چاہیے, اس میں کوئی دو رائے نہیں ہونی چاہیے. اگر وہ دیکھتا ہے کہ اس نے ایک, اب جیسے یہ اس نے کہا کہ افغانیوں والا معاملہ اور بنگالیوں کو میں نیشنلٹی دینا چاہتا ہوں, میں اس کی حمایت کرتا ہوں, لیکن اگر پاکستان کی اکثریت وہ کہتی ہے کہ ہمیں منظور نہیں ہے, تو عمران خان کون ہوتا ہے فیصلہ کرنے والا؟ بھائی یہ جمہوری ملک ہے, جمہوریت میں سر گنے جاتے ہیں, تو جو جس طرف زیادہ ووٹیں ہوں گی وہی فیصلہ ہوگا. پھر اگر زیادہ اس کی مخالفت آتی ہے سوشل میڈیا پہ یا عوامی رد عمل اس کا سامنے آتا ہے, تو عمران خان کو اپنے فیصلے سے پیچھے ہٹنا پڑے گا. لیکن عمران خان نے یہ بتا دیا میرا ویژن یہ ہے, میں یہ کرنا چاہتا ہوں. جیسے اس نے کہا کہ میں وزیر اعظم ہاؤس میں نہیں رہوں گا, میری یہ رائے ہے کہ میں گورنر ہاؤس کی دیواریں گرا کے وہاں یونیورسٹیاں بنانا چاہتا ہوں, میری یہ رائے کہ وزیر اعلیٰ ہاؤس استعمال نہ کیا جائے, میری یہ رائے ہے کہ اسٹیٹ گیسٹ ہاؤس استعمال کیا جائے, میری یہ رائے کہ پروٹوکول کا خاتمہ کیا جائے. اب پروٹوکول گورنر ہاؤس کو گرا نہیں رہے کیونکہ اس کے اپنے گورنر نہیں مان رہے, وزیر اعلیٰ ہاؤس خالی نہیں کر رہے, اس کے اپنے وزیر اعلیٰ نہیں خالی کر رہے. جو گاڑیاں کا معاملہ ہے, جو پروٹوکول کا معاملہ ہے, وہ سیکورٹی ایجنسیاں اجازت نہیں دے رہی, وہ کہتی ہیں کہ سر ہم آگے بڑی تھریٹ میں ہیں, اگر بڑی مشکل سے ملک کے حالات سیٹل ہوئے ہیں, اگر کوئی وزیر اعلیٰ یا کوئی وزیر مارا گیا خدا نہ خواستہ, یا وزیر اعظم پہ کوئی قاتلانہ حملہ ہو گیا, تو اس ملک میں کسی نے آنا ہی نہیں ہے. ابھی خدا خدا کر کے وہ کھلاڑی آنا شروع ہوئے ہیں, پی ایس ایل کے فائنل ہم دوبارہ کراچی میں کرانے جا رہے ہیں, تو یہ معاملات پھر یہ عمران خان اپنا ویژن دے دیتا ہے. اب عوام بالکل جاہلوں کی طرح ریئیکٹ نہ کرے اس پہ, بالکل سوچ سے آ رہی ہو کہ یا سیاسی بغض میں جا کے وہ اس پہ فیکٹ کرنا, اس پہ رپلائی کرنا, اس پہ بات کرنا, وہ میں سمجھتا ہوں غلط بات ہے. اب ہمیں بھی دیکھنا چاہیے, ہم بے سیدھے پاکستانی, پاکستان فرسٹ ہونا چاہیے نا ہمارے لیے, میرے لیے, آپ کے لیے, جو بھی ہمیں دیکھ رہا ہے اس کے لیے. تو پاکستان فرسٹ کو جب ہم سامنے رکھیں گے تو مجھے یہ ذہن میں آتا ہے کہ وہ لیڈر ہے, وہ اپنا ویژن بیان کر دیتا ہے, وہ ساری بات کھول کے رکھ دیتا ہے کہ میں یہ چاہتا ہوں. پھر اس میں آگے میں نے جیسے بتایا کہ کچھ رکاوٹیں آ جاتی ہیں, کچھ مسائل آڑے آ جاتے ہیں, تو وہ اس کی بنا پر سے پیچھے ہٹنا پڑ جاتا ہے. تو دیٹس ناٹ بیڈ فار اے لیڈر. کہا یہ جاتا ہے کہ خان صاحب کا واقعی ان کا اخلاص ہے, ان کی محنت, ان کی زندگی بلکہ جوہتی مسلسل سے ایک عبارت ہے, لیکن ان کے ارد گرد جو لوگ ہیں وہ خان صاحب کو کبھی ادھر لے جا رہے ہیں تو کبھی ادھر لے جا رہے ہیں. دیکھیں جو شخصیات ہوتی ہیں عبداللہ صاحب جی, اسپیشلی سیاسی جو شخصیات ہوتی ہیں, ان کو میں نے بڑے, کیونکہ میں خود پولیٹیکل ایلیٹ میں بڑا اندر تک گیا ہوا ہوں اور سیاست میرا ایک شوق بھی ہے, انشاءاللہ جب کبھی زندگی نے موقع دیا تو سیاست بھی کرنی ہے. میں سمجھتا ہوں کہ جو لیڈر ہوتا ہے نا, یہ اس کی ذمہ داری ہوتی ہے کہ وہ کس نہج پہ لے کے جا رہا ہے اور وہ کس طرح چل رہا ہے. اگر لیڈر خود کرپٹ نہیں ہے نا, تو وہ دوسروں کو ٹھیک کر لے گا, اور اگر لیڈر اس جو ماضی کی روایات ہیں ان روایات کا شکن ہو کر رہا ہے, شکنی کر رہا ہے روایات کی, ماضی کی روایات کی شکنی کر رہا ہے, تو میں سمجھتا ہوں کہ جو اس کے ساتھ لگے لوگ ہیں وہ بھی کریں گے. آپ کے لیے, اس کے لیے پھر کیونکہ ہم ریاست مدینہ کی بات کرتے ہیں عمران خان صاحب, تو ریاست مدینہ کی مثال ہی سامنے رکھی جائے, ابو بکر, عمر, عثمان, علی, وہ دیکھیں نا, وہ مدینہ کے اس گو کے سیدنا ابو بکر صدیق یا سیدنا عثمان اس دور میں بھی مشرکانہ فعل نہیں کیے انہوں نے, لیکن وہ اس مشرکانہ بیک گراؤنڈ سے تعلق رکھتے تھے, اس معاشرے میں رہتے تھے, لیکن وہ جب نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی قافلے میں لگے تو وہ عشرہ مبشرہ میں سے ہوئے. پھر وہ رضی اللہ عنہ کو انہیں لقب ملا گیا کہ اللہ تم سے راضی ہوگا, تم اللہ سے راضی ہو گئے. پھر وہ دیکھیں ان پہ نعمتوں کے وہ جو ان پہ کرامات جو ان پہ نازل کی گئیں, وجہ کیا تھی؟ وہی ابو بکر, عمر, عثمان, علی اسی معاشرے میں رہ رہے تھے, اسی معاشرے میں زندگی گزار رہے تھے, وہی خالد بن ولید تھے, وہ پہلے کفار کی طرف سے لڑ رہے تھے, لیکن جب وہ آئے تو پھر نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف سے لڑے, اور پھر وہ وقت آیا کہ خالد بن ولید کے جسم پہ کوئی ایک حصہ بھی نہیں تھا جو زخموں سے خالی نہیں تھا. ٹھیک ہے نا جی, تو وہی خالد بن ولید جو اپنی توانائیاں صرف کر رہے تھے شرک کو اور مشرکانہ اقدار کو, روایات کو پروان چڑھانے کے لیے, جب وہ لگے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ تو وہ اللہ ان سے راضی ہو, اگر وہ اللہ سے راضی ہو گئے. یہ ہے کہ میں سمجھتا ہوں کہ یہ لیڈر پہ ڈیپینڈ کرتا ہے. تو عمران خان ایک خود سچا لیڈر ہے, کھرا آدمی ہے, مخلص آدمی ہے,
قوم کے ساتھ وفادار ہے، کچھ کرنا چاہتا ہے قوم کے لیے، اگر اسے خدا نے موقع دیا، اگر اسے خدا نے ہمت دی، اگر اسے خدا نے زندگی دی، تو وہ انشاءاللہ اس قوم کے لیے کچھ کر جائے گا۔ چلیں جہاں زیب صاحب آگے چلتے ہیں دوسرے ٹاپک کی طرف۔ آغاز میں ہی میں نے عرض کیا کہ ایک ایسا ملک جس میں ہماری حالت بالکل سب کے سامنے ہے، وہاں پہ رسومات بہت سارے مذاہب اپنے اپنے رسومات ادا کر رہے ہیں اور بالکل آزادی کے ساتھ، جمہوری حق ہے ان کا۔ تو اس حوالے سے آپ کیا کہتے ہیں، جو محرم الحرام میں جو پوزیشن ہوتی ہے اس کے اوپر سیاسی جو خرچے آتے ہیں، وہ حالات کشیدہ ہو جاتے ہیں، بس اوقات ماردار تک پہنچ جاتے ہیں، اس کا کوئی یعنی نئی حکومت کو آپ کوئی بہتر سلوشن دے دیں؟ نئی حکومت کے پاس اس کا کوئی سلوشن نہیں ہے، وہ آپ کہتے ہیں کہ یا کسی کو اپنا بنا لو یا کسی کی ہو جائے۔ ٹھیک ہے جی، ہوا یہ ہے کہ پاکستان میں جب 90s کے بعد یہ زیادہ ہوا اور تقریباً 70 کے بعد شروع ہوا، پہلے اندر رہ کے یہ کرتے تھے، پھر یہ آہستہ سے باہر نکلنا شروع ہوئے اور پھر سڑکیں بند ہونا شروع ہوئیں، تو اس میں ایک بڑی پلاننگ تھی اور بڑا ان کا سلسلہ تھا، وہ اپنے سلسلے میں کامیاب رہے، باقی جو لوگ تھے وہ اپنے سلسلے میں ناکام رہے، لیکن معاشرے پہ اثر یہ ہوا کہ ہم نے دیکھا کہ اب عید میلاد النبی منانا شروع ہو گئے، ہم ان کی دیکھا دیکھی، اس میں بھی جلوس نکلتے ہیں، اس کو آپ بند نہیں کر سکتے، عید میلاد النبی کے جلوسوں کو آپ بند نہیں کر سکتے۔ پھر اب پاکستان میں ایک بڑا مذہبی حوالے سے متشدد قسم کا ایک سیکٹ پایا جاتا تھا، یا ایک بڑے سخت گیر موقف ان مجالس کی ان عزاداریوں کے خلاف تھے، اور وہ جو میلاد النبی کے جو جلوس نکلتے تھے ان کے وہ خلاف تھے جی۔ اس دفعہ ہم نے دیکھا کہ سیدنا عمر فاروق کی شہادت پر انہوں نے جلوس نکالا۔ میں جس نبی کے ماننے والا ہوں، یا میں جس سیکٹ کو ماننے والا ہوں، یا میں جس پہ جس نبی کو فالو ہوں، اس وہ کہتا ہے، میرے نبی مجھے کہتے ہیں کہ جو بندہ مر گیا اس کا ماتم 3 دن ہے جی، اس کا غم 3 دن غم کر لیا، 3 دن کے بعد غم کی گنجائش نہیں ہے۔ اگر کوئی مشرک بندہ دو صدیاں گزرنے کے بعد بھی، 2000 سال گزرنے، 1400 سال گزرنے کے بعد بھی حسن اور حسین رضی اللہ عنہ کو ماتم منا رہے ہیں اور مشرکانہ طریقے سے منا رہے ہیں، تو ان کی دیکھا دیکھی کیا میں عمر فاروق کا بھی ماتم کروں گا؟ ان کا دیکھا دیکھی کیا میں نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی سالگرہ مناؤں گا؟ یا تو میں نے جیسے پہلے کہا کہ یا تو کسی کی ہو جائے یا کسی کو اپنا کر لیں۔ ہوا یہ کہ ہمارا معاشرہ ان کے رنگ میں رنگا جا چکا ہے۔ اس کو روکنے کے لیے اب معاشرے کو تعلیم کی ضرورت ہے، معاشرے کو یہ بتانے کی ضرورت ہے کہ حد کیا اور حد ہم کہاں کراس کر رہے ہیں۔ دیکھیں نا، جیسے ابھی بہت سارے میرے جو اہل تشیع بھائی ہیں، انہیں یہ بات پتہ نہیں ہے کہ سید محمد حسین فضل اللہ جو لبنان میں تھے، ان کے مرجع تھے، وہ ان کا فتویٰ ہے کہ تشدد امیز ماتم ممنوع ہے، یہ ان کا فتویٰ ہے۔ اور جو آیت اللہ خامنہ ہی ہے، وہ کہتے ہیں کہ عورتوں کے سامنے قمیض اتار کر ماتم کرنا جائز نہیں ہے، یہ ان کی مظاہری فرنگ سوگ شیعی، اور اس کے صفحہ نمبر 299 اور 300 پہ یہ لکھا ہوا، یہ فتویٰ، یہ آیت اللہ خامنہ ای کا فتویٰ ہے جو ان کے ابھی سپریم لیڈر ہیں، سپریم لیڈر۔ وہ کہتے ہیں کہ عورتوں کے سامنے جو ہے وہ قمیض اتار کے ماتم کرنا جائز نہیں ہے۔ تو یہ باتیں بتانے والی ہیں، ہمارے ان احباب کو بتانے والی ہیں، جو ممبر پہ بیٹھ کے انہیں تبلیغ کرتے ہیں ان لوگوں کو بتانی ہے کہ یہ آپ ان لوگوں کو بتائیں۔ پھر اسی طرح ہمارے علماء کو یہ بتانا ہے کہ ہمارے نبی نے بڑی سختی سے منع کیا کہ جیسے اپنے نبیوں کو گزشتہ قومیں یاد کرتی تھی، ایسے تم مت کرنا۔ پھر ہمیں انہیں بتانا پڑے گا کہ عمر بڑے سخت تھے ان معاملات میں، عمر کا یوم پیدائش جو ہے وہ یا یوم وفات منانا کسی طریقے سے جائز نہیں ہے، کسی طریقے سے اس کی کوئی شرعی دلیل نہیں ہے۔ آپ یہ نہیں کہہ سکتے کہ ہم فلسفہ عمر کو زندہ رکھنا چاہتے ہیں، فلسفہ عمر کو زندہ رکھیں تو اپنی زندگیوں میں زندہ رکھیں۔ اگر آپ سے کوئی مثال پوچھے کہ آپ اس قدر اعلیٰ اخلاق کا نمونہ پیش کریں کہ لوگ آپ سے پوچھیں یار تم نے یہ اخلاق اور کردار کہاں سے سیکھا ہے، تو آپ کہیں کہ میں نے اقدار عمر سے سیکھا ہے، میں نے اخلاق کی عمر سے سیکھا ہے، میں وہ مثال بننا چاہتا ہوں، میں عملی مثال بن کے سامنے مدارس میں بچوں کو پڑھائیں۔
مدارس میں بچوں کو اسلوب عمر بتائیں, مدارس میں بچوں کو نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی تعلیمات سے روشناس کرائیں تاکہ وہ معاشرے کے اچھے شہری بنیں, کہ وہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم جنہوں نے عرش پہ جانے کی وہ معراج کی جو بات وہ لوگوں کو سمجھائی, وہ کس طرح گئے اور کس طرح واپس آئے, بستر بھی رہا گرم اور دستک بھی ہلتی رہی اور بستر بھی رہا گرم, وہ ایک لمحے میں کیسے ہو کے آئے, وہ اللہ کے نبی نے اپنے ساتھیوں کو بتایا. وہ بکر صدیق تھے جنہوں نے بغیر کسی وضاحت کے مان لیا, باقی لوگوں نے وضاحتیں مانگی اللہ کے نبی سے, اللہ کے نبی نے شکل قمر کیا تو چاند کے دو ٹکڑے کر کے لوگوں کو دکھایا کہ میں یہ کر سکتا ہوں. تو وہ چیزیں بتائیں کہ اللہ کے نبی ہمیں اپنی مثال دے گئے اپنی زندگیوں کے. اب یہاں کا مسئلہ دیکھا دیکھی ریئیکشن جو ہے, میں یہ اس کی بڑی مخالفت کرتا ہوں کہ اگر ہم اہل تشیع کو کہہ رہے ہیں کہ آپ جلوس مت نکالیں جی, تو ہمیں اپنی زندگیوں میں پہلے وہ جلوس روکنا ہوں گے جو ہم نے سیدنا عمر فاروق کی یاد میں ہم نکالنا شروع کر دیے ہیں, سیدنا ابوبکر صدیق کی یاد میں ہم نے نکالنا شروع کر دی ہیں, جو ہم نے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی میلاد النبی پر نکالنا شروع کر دی ہیں. یہ چیزیں جو غلط ہے اس سے اپنے عمل سے اپنے رویے سے اور اپنے کردار سے ہم نے غلط دکھانا ہے لوگوں کو, پھر پتہ چلے گا. اگر تھوڑا سا آپ وقت دیں تو جی جی, یہ جو اہل تشیع کا مسلک ہے, یہ جو مسلکی ان کا ہے, اس کے بارے میں بات ہو جائے کہ یہ کیسے آئے, کہ کیا یہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے دور میں تھے اہل تشیع, کیا خلفۂ راشدین کے دور میں اہل تشیع تھے, اس کو دیکھنے کی ضرورت ہے. کیونکہ بے شمار نوجوان ہمیں کمنٹس میں گالیاں دے رہے ہوتے ہیں اہل تشیع کے, ہمیں دیکھ رہے ہوتے ہیں, لائیو دیکھ رہے ہوتے ہیں, ہمیں پتہ ہوتا ہے. تو یہ ان دوستوں کو ان بھائیوں کو, وہ ہمارے بھائی ہیں, وہ ہم سے الگ نہیں ہیں, ہم ایک ہیں, لیکن یہ جو معاملہ ہے انہیں یہ بتانا چاہیے کہ سیدنا عثمان کی جب خلافت ملی سیدنا عثمان کو, تو اس وقت یہ جو عبداللہ بن سوا تھا, اس نے یہ اس وقت یہ شور ڈالا کہ یہ تم کیا کرنے جا رہے ہو, کیونکہ قریش اور بنو ہاشم اور بنو امیہ میں بڑی پرانی دشمنی تھی, اور وہ ہر وہ نقطہ جو ہے نا, وہ نقطہ جس سے وہ درار ڈال سکتے, آج بھی دیکھیں ہر وہ نقطہ جس وہ درار ڈال سکتے ہیں اسلام میں, اسلام کی بنیادوں کو کھوکھلا کر سکتے ہیں, وہ کرتے رہتے ہیں. تو اس نے یہودی تھا اور اس نے وہ نقطہ ڈھونڈ لیا اور اس نے کہا کہ یہ بنو امیہ کا جو ہے وہ کیسے خلیفہ بن سکتا ہے, بنو امیہ کو خلافت کیسے مل سکتی ہے بنو ہاشم سے نکل کر, خلافت علی کو ملنی چاہیے. اور پھر حضرت علی کو وہ خدا کے رتبے پہ, اب بھی آج بھی کچھ جو ہیں ذاکر وہ حضرت علی کو خدا کے رتبے پہ فائز کرتے ہیں. تو وہ عبداللہ بن سوا جو مدینہ سے نکلا, پھر وہ کوفے گیا, کوفے سے نکلا, پھر وہ شام گیا, شام سے نکلا وہ مصر گیا, اور پھر جب سیدنا علی کے پاس خلافت آتی ہے تو اس کے سیدنا علی اسے پاس بلاتے ہیں اور اسے کہتے ہیں کہ یہ تم جو کہہ رہے ہو کہ علی خدا ہے, اس سے انکار کرو تم, وہ اگر انکار نہیں کرو گے میں تمہیں زندہ آگ میں جلا دوں گا, اور وہ انکار نہیں کرتا, سیدنا علی اسے زندہ آگ میں جلا دیتے ہیں اس کے 40 ساتھیوں کے ساتھ. یہ چیزیں بتانے والی ہیں ہمارے نوجوانوں کو, ہمارے دوستوں کو, یہ جو چیزیں ہیں, اور یہ محبت سے, آرام سے, پیار سے. میں نے دیکھا ہے کہ کچھ مولوی آج کل جو ہیں بڑی بڑی داڑیوں اور بڑے بڑے رومال سینے سر پہ رکھے ہوئے, اور وہ کہہ رہتی ہیں اللہ کے نبی اخلاق سکھا کے گئے ہیں. یار اخلاق کی بات کر رہے ہیں, آواز دھیمی رکھیں, لوگوں کے ساتھ پیار کے ساتھ بات کریں, اللہ کے نبی کی بات جب کر رہے ہیں تو کم از کم یہ دیکھیں کہ ہم اس میں محمد لے رہے ہیں, اس محمد نام کا ہی رتبہ جو ہے صلی اللہ علیہ وسلم, اس نام کا ہی رتبہ اتنا ہے کہ اسے پیار سے لیا جائے, اس میں محمد صلی اللہ علیہ وسلم ہم لیتے ہیں اور گلا پھاڑ کے لیں گے, ہم کون سی اخلاقیات لوگوں کو بتا رہے ہیں. تو یہ ہے کہ عبداللہ صاحب ہمیں تو ایک تو جو یہ تو بالکل آپ کی بات درست ہے کہ یہ چیزیں بتانے کی ضرورت ہے, سمجھانے کی ضرورت ہے, یعنی بالکل عجیب کیفیت ہوتی ہے کہ وہ لیکن پتہ نہیں کہاں کہاں کی باتیں ہوتی ہیں, اور نیچے بیٹھے جو ہماری عوام ہے واہ واہ سبحان اللہ. یا اب یہ جو ہے نا ماتم کا اور یہ سلسلہ, اب پہلا اعتراض کیا ہوتا ہے اہل تشیع کے ساتھ بحث کریں نا یا ان سے کہیں نا یہ ماتم کرتے, وہ کہتے ہیں تمہارا کوئی مار جائے تو ماتم نہیں کرتے, اور بات بھی ٹھیک ہے, ہمارے گھر میں عورتیں, ہماری عورتیں کیا ماتم نہیں کر رہی ہوتی, سینہ وہ پیٹ نہیں رہی ہوتی, بہن نہیں ہو رہے ہوتے, مرد ہمارے نہیں رو رہے ہوتے, ہماری حالت غیر نہیں ہوئی ہوتی, ہم نے وہ طریقہ نہیں ہے نا, ہم اپنی زندگیوں میں وہ طریقہ نہیں لے کے آئے, ہم کسی کے لیے مثال نہیں بن سکتے, ہم کسی کو پھر اس کا ہم جواب نہیں دے سکتے. پھر اگلا سوال ان کا یہ ہوتا ہے کہ کیا حسن اور حسین جو ہیں ان کا ماتم تمہارا یا جو چاچا یا ماما یا تمہاری ماں مار کی ہے اس سے کم ہے, پھر اس کے بعد کوئی جواب نہیں بنتا. اگر ہم نے اس کا جواب دینا ہے تو ہمیں اپنی عملی زندگیوں میں وہ اخلاق نبی لے کے آنا پڑیں گے, ہمیں وہ طریقہ لے کے آنا پڑے گا کہ جب نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے کسی کی وفات پہ کیسے ریئیکٹ کیا, نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے بیٹے ابراہیم کی وفات پہ کیسے ریئیکٹ کیا, نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی پیاری زوجہ حضرت خدیجہ کی وفات پہ کیسے ریئیکٹ کیا,
نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت حمزہ کی وفات پہ کیسے ریئیکٹ کیا؟ بات بالکل عجیب سی ہے منہا صاحب کہ وہ سب ایک تھے اور ہم نے الگ الگ کر دی. جی حضرت علی، حضرت امیر معاویہ، حضرت ابو بکر، عمر، ان کا جو رشتہ اور محبت وہ کس قدر تھی، یعنی تاریخ اس پہ گواہ ہے. شیعہ مذہب کی جو ابتدا ہوئی ہے وہ سیدنا عثمان کی شہادت سے ہوئی ہے، اور سیدنا عثمان جس وقت شہید ہوتے ہیں اس وقت دروازے کے ایک طرف حسن کھڑے ہوتے ہیں اور دوسری طرف حسین کھڑے ہوتے ہیں، پہرے دار جو ہیں ایک طرف حسن کھڑے ہوتے ہیں دوسری طرف حسین کھڑے ہوتے ہیں، اور سیدنا علی قاصد بھیجتے ہیں سیدنا عثمان کے پاس کہ آپ حکم کریں تو ان بلوائیوں کو کلہ کما کر دیں. تو سیدنا عثمان کہتے ہیں نہیں علی، جب تک ان سے کوئی جرم صادر نہیں ہو جاتا، ان پہ کوئی حد نہیں لگ جاتی، تب تک ان کے خلاف کوئی کلا کما نہیں کرنا. یہ حالت تھی، یہ حالت تھی. وہ اچھا ابھی ابھی محرم، اور پھر جب سارا سب سے پہلے حضرت عثمان کی جو میت تھی اس پہ سیدنا علی پہنچتے ہیں اور رو کے کہتے ہیں کہ میں بریت کا اعلان کرتا ہوں عثمان کی شہادت سے، یہ خون سے یہ ظلم کیا تم لوگوں نے. تو منہا صاحب ابھی محرم ہے، اگر حکومت سیکیورٹی فراہم کرتی ہے، تحفظ دیتی ہے، دینا بھی چاہیے، ملک کی شہری ہیں ان کو حق ہے، لیکن پھر محرم کے بعد ربیع الاول آئے گا، پھر ان لوگوں کا بھی یہی مطالبہ ہوگا، پھر اس کے بعد کسی اور صحابی کی یا کسی اور ولی کی سالگرہ ہوگی یا برسی ہوگی، تو یہ ایک سلسلہ ہے. اب کیا سمجھتے ہیں یہ سلسلہ اگر ایک بار روک دیا جائے تو درست نہیں ہے؟ میں سمجھتا ہوں کہ اسے مناتے ہیں تو ہیں، ہم عید بھی مناتے ہیں، مینا صاحب عید مناتے ہیں، اس سے بڑا میں آپ کو اس کے بارے میں لوگوں کو ایجوکیٹ کرنے کی ضرورت ہے. اس سے روکنا، اب میں یہ سمجھتا ہوں کہ ہم اس درجے پہ پہنچ گئے ہیں کہ جہاں پہ اللہ کے نبی کا یہ حکم آتا ہے کہ اگر کوئی دیکھو کسی کام سے تمہیں منع کرنے سے شر کا خطرہ ہو تو خاموشی اختیار کر لو. جیسے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے روزہ مبارک کو ٹرانسفر کرنے کا واقعہ زیر بحث آیا تو پوری دنیا کے علماء کو بلایا گیا. جب مسجد نبی کی توسیع ہوئی تو علماء کو بلایا گیا، تو اس پر وہ پاکستان کے جو ابھی مفتی اعظم ہیں، کیا نام ان کا، تقی عثمانی صاحب، تقی عثمانی صاحب کے والد جو تھے، میرے خیال شبیر عثمانی صاحب رفیع عثمانی صاحب، میرے خیال بڑے بھائی ہیں، یا رفیع عثمانی صاحب تھے، ان بھائیوں میں سے کوئی ایک تھا. تو وہ آئے اور انہوں نے، جب سارے عرب کے علماء نے کہا کہ یہ تو قبر جو ہے وہ مسجد کے اندر نہیں ہونی چاہیے، اس کے پہ اللہ کے نبی کا فتویٰ ہے، تو امت تو اس پہ بڑی مشتعل تھی اور بڑا ایک بہت بڑا ایشو تھا. تو اس پہ وہ جو پاکستانی مفتی صاحب تھے انہوں نے کہا کہ یہ مسئلہ تو ٹھیک ہے، اس مسئلے میں کوئی شک نہیں ہے، لیکن اللہ کے نبی نے کہا ایک اور مسئلہ بھی ہے کہ جب تم دیکھو کہ اس کام کرنے سے، شرعی کام کرنے سے امت تقسیم ہو جائے گی، تو اس وقت امت کی تقسیم کو روکا جائے، نہ کہ وہ کام کیا جائے. تو اس وہ جو ریفرنس کوٹ کیا مفتی صاحب نے، اس پہ یہ روزہ رسول کو اور قبر مبارک کو یہیں پہ چھوڑا گیا. تو اب پاکستان میں امت تقسیم ہو رہی ہے، بہتر نہیں اس کو، اس پہ امت، عبداللہ صاحب پاکستان میں اس پہ ایک انتشار کا خدشہ ہے، پاکستان میں کفرہ تفریح. ابھی پاکستان ایک جنگ سے نکلا ہے، ابھی موجودہ صورتحال جو ہے پاکستان ایک بہت بڑی جنگ دہشت گردی ابھی بھی سامنا کر رہا ہے، اس کا دہشت گردی آئے روز واقعات ہو رہے ہیں لیکن بہت کم ہے، ایک بہت بڑی جنگ سے نکلا ہے. پھر شیعہ فورسز جو ہیں وہ لبنان میں لڑ کے واپس آئے ہوئے ہیں، ادھر اگر عراق میں اور شام میں سے وہ لڑ کے، وہ ان کے 24-30-40 ہزار نوجوان واپس آئے ہوئے ہیں، دہشت گردی کی ٹریننگ کر کے آئے ہوئے ہیں. اب ان کے اوپر ٹارگیٹڈ آپریشن ہو رہے ہیں، ان کو پکڑا جا رہا ہے. اب اگر یہ یکدم ایک فیصلہ کر دیا جائے نا کہ مجالس سے نقصان ہوتا ہے، اس کے لیے یہ ہے کہ جیسے میں اور آپ بیٹھے ہیں، اس پہ قومی شعور اجاگر کرنے کی ضرورت ہے کہ جب ہم پاکستان میں 1600 ارب روپے مانگ رہے ہیں ڈیم کے لیے، تو وہاں ہم 9 اور 10 محرم پہ 148 ارب روپے خرچ کر دیتے ہیں. وہ 148 ارب روپے کی سبیل آپ ڈونیٹ کریں نا جی ڈیم فنڈ کے لیے، تو وہ سب سے بہتر مصرف ہے. یہ ایجوکیٹ کرنے کی ضرورت ہے. جیسے آج ہم اور آپ بیٹھے ہیں، انشاءاللہ اس کا اثر ہوگا کسی نہ کسی جگہ. میری یہ بڑے دل کے ساتھ میری یہ رب سے التجا ہے اور میرا یقین ہے اس پہ. تو اسی طرح آہستہ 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 انشاءاللہ معاشرے میں وہ وقت آئے گا جب لوگ خود کہیں گے کہ یہ جہالت کا راستہ ہے، اسے نہیں ہونا چاہیے. اور اس وہ ابھی جس طرح جو، کیونکہ یہ تو ایک دیکھیں یہ ایک شرعی عمل نہیں ہے، یہ جو صفوی دور تھا ایران کا، صفوی کہتے ہیں نا اس کو، جی وہ اس دور میں یہ شروع ہوا ہے، اور اس دور میں
شاہ کا جو دور تھا، جی شاہ کا دور، جی جی شاہ کا جو دور تھا، اس میں یہ ماتم شروع ہوتا ہے اور ماتم اس کو ابتدا ہوتی ہے اور پھر ماتم کو ایک مذہبی حیثیت دے دی جاتی ہے. تو ایران کا تو مذہب سے کوئی تعلق نہیں ہے نا. ایران کے جو رسم و رواج ہیں، جیسے وہ جشن نوروز منا رہے ہوتے ہیں، وہ پاکستان میں آپ کچھ کم ظرفوں نے اس کو بھی کال کر رہا ہے. جی ضرور. السلام علیکم و رحمۃ اللہ. جی السلام علیکم. جی السلام علیکم. چلیں، جو ناظرین ہمیں کال کرنا چاہتے ہیں یا جو جن ٹاپکس پہ آج ہم بات کر رہے ہیں اس حوالے سے جان زیب صاحب سے اگر آپ کا کوئی استفسار ہے تو آپ کال کر سکتے ہیں. تو جان زیب صاحب، السلام علیکم ورحمۃ اللہ. جی ہلو، آپ اپنے ٹی وی کی آواز آہستہ کریں بھائی. ہلو السلام علیکم. وعلیکم السلام بھائی جان، آپ کا جو ٹی وی چل رہا ہے اس کی آواز بند کر دیں، پھر آپ بات کریں. کون کہاں سے ہمارے ساتھ؟ ہیلو. جی جی جو ناظرین کال کرنا چاہتے ہیں تو ان سے یہ ایک مؤدبانہ گزارش ہے کہ آپ کال کرتے وقت جو آپ کے پاس ٹی وی چل رہا ہے اس کو آف کر دیں یا اس کی آواز کو بالکل ختم کر دیں، کم کر دیں، کیونکہ یہاں پہ ہمیں تھوڑے سا جو ہے نا مسائل درپیش ہوتے ہیں. جی منہاس صاحب، سلسلہ پھر یوں ہی چلتا رہے گا، محرم کے بعد ربیع الاول، ربیع الاول کے بعد پھر کسی صحابی کی برسی، پھر کسی ولی کی برسی. سلسلہ تو چل نکلا ہے تو چلے گا، لیکن اس کو یہی ہے کہ ایجوکیٹ کرنے کی ضرورت ہے، ایسے پروگرام مرتب کرنے کی ضرورت ہے. پھر خانہ فرنگ کے مقابلے میں خانہ ہدایت بھی کھولنے کی ضرورت ہے، تو تب یہ معاملات ٹھپ ہوں گے، تب ان معاملات کے بارے میں لوگوں کو آگاہی ہوگی. دیکھیں کراچی سے خیبر تک خانہ فرنگ کھلے ہوئے ہیں آپ کے پاس، وہ شرک کی فیکٹریاں ہیں، وہ لوگوں کو گمراہ کر رہے ہیں، وہ لوگوں کو مذہب کی طرف نہیں لے کے جا رہے، وہ لوگوں کو ایرانی ثقافت کی طرف لے کے جا رہے ہیں. تو وہ جو خانہ فرنگ کے نام پہ وہ جو لوگوں کو شرک میں مبتلا کیا جا رہا ہے، اس کا صدے باب یہی ہے کہ اس کے مد مقابل وہاں پہ خانہ ہدایت کھولے جائیں، تو وہ پھر لوگوں کو ایجوکیٹ کیا جائے، لوگوں کو بتایا جائے، تو پھر یہ سلسلہ اور پیار محبت سے، پیار محبت سے جو بات پھیلائی جا سکتی ہے اب وہ زیادہ اثر رکھتی ہے، بہ نسبت اس کے کہ میں بھی گلا پھاڑ پھڑ کے تقریریں کروں، آپ بھی گلا پھڑ پھڑ کے تقریریں کریں، میں کافر کے فتوے دوں، آپ کافر کے فتوے دیں، میں یہ کہوں کہ اوپر سے پانی پی رہا ہو تو نیچے سے پانی نہیں پی سکتے، وہ کہیں اوپر سے پانی سنی پی رہا ہو تو نیچے سے شیعہ پانی نہیں پی سکتا. ان معاملات سے بچنا ہوگا، محبت امن آشتی کے ساتھ ایک دوسرے کے ساتھ مل بیٹھ کے ان مسائل کا حل نکالنا ہوگا، لوگوں کو بتانا ہوگا کہ جو دین محمدی ہے وہ امن کا دین تھا، اس سے پہلے جو آج کے حالات ہیں دنیا اسی طرح گمراہی میں بھٹکی ہوئی تھی، چھوٹی چھوٹی باتوں پہ قتل و غارت گری عام تھی، بچیوں کو زندہ درگور کرنا عام تھا، بت رکھے ہوئے تھے، آج جیسے ہم نے جوڑوں کے درد کا بابا الگ رکھا ہوا ہے، بادر کا بابا الگ رکھا، بیٹے دینے والا بابا الگ رکھا، بیٹیاں دینے والا بابا الگ رکھا ہوا ہے، اسی طرح ہم انہوں نے بھی کعبہ کے اندر 360 بت رکھے ہوئے تھے جن کی. جی السلام علیکم و رحمۃ اللہ. السلام علیکم. وعلیکم السلام. جی کون کہاں سے ہمارے ساتھ؟ میں پاکستان سے محمد بات کر رہا ہوں. جی کون؟ میں پاکستان سے محمد بات کر رہا ہوں. جی محمد بھائی، کیا کہنا چاہتے ہیں آج کے پروگرام کے حوالے سے، کیا سوال ہے؟ جی میں پروگرام تو میں کافی دیر سے آپ کا پروگرام دیکھ رہا ہوں. جی تو اپنا رنجیت بھائی سے ایک سوال تھا کہ اس نے کہا کہ ہلو. جی جی وہ سن رہے ہیں، سن رہے ہیں آپ کی آواز. سن رہا ہوں جی میں آپ کی بات. تو آپ نے ابھی کہا تھا کہ کسی کی بھی رحلت ہونے پہ یا انتقال ہونے پہ غم جو ہے وہ 3 دن منا سکتے ہیں، تو میرا ایک چھوٹا سوال تھا کہ حضرت یعقوب علیہ السلام نے یوسف علیہ السلام کا جو اس سے وہ بچھڑ گیا تھا اس کا غم کتنا اثر اس نے غم میں مبتلا رہا، تو اس کے بارے میں مجھے آپ تھوڑی سی روشنی ڈالنے کا مہربانی ہوگی. میرا خود تعلق ہے تشہیر سے بھائی، میں آپ کا پروگرام سن رہا ہوں. اگر آپ کا تعلق ہے تشہیر سے بھی ہو، آپ کا تعلق اہل تشہیر سے بھی ہو تو آپ ہمارے سر آنکھوں پہ بھائی ہیں ہمارے، میں آپ کو جواب دیتا ہوں. چلیں آپ کو جواب مل جائے گا. جی جی
اچھا، یہ بہت اچھا سوال انہوں نے کیا کہ اس طرح کی جو باتیں ہیں نا، یہ جو ہمارے مولوی جن کی روٹیاں لگی ہوئی ہیں وہ عوام کو گمراہ کرتے ہیں. دیکھیں، اللہ کے نبی کی جب شریعت آئی نا تو وہ پچھلی تمام شریعتوں کی اس نے نفی نہیں کی، لیکن ان کے جو کچھ معاملات تھے وہ ساتھ رکھے اور کچھ ان میں سے ختم ہو گئے، حذف ہو گئے. اسی طرح جب حضرت خدیجہ کی وفات ہوئی اور حضرت ابو طالب کی وفات ہوئی اور نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے بہت پیارے جب بچھڑے تو اللہ کے نبی روئے یا غمزدہ ہوئے، تو پھر یہ قرآن نے طریقہ بتایا کہ وہ جو پرانا طریقہ تھا ماتم کرنے والا، جو حضرت حضرت یعقوب علیہ السلام کو انہوں نے واقعہ بیان کیا کہ انہوں نے ان کا وہ بچہ جو ہے وہ ماتم نہیں انہوں نے کیا، وہ بچھڑ گئے تھے ان سے، انہوں نے یہ پتا تھا کہ وہ بچھڑے ہوئے ہیں. اور پھر وہ یعقوب علیہ السلام کا جو معاملہ تھا وہ شریعت یعقوبی تھی، یہ شریعت محمدی ہے، اور شریعت محمدی سے آپ انکار کریں اور کہیں میں شریعت یعقوبی کو اختیار کرتا ہوں تو پھر تو ٹھیک ہے. لیکن اگر جب آپ نے کہنا ہے کہ جیسے پاکستانی شہری ہیں تو میں کہتا ہوں میں پاکستان کے آئین کو مانتا ہوں تو مجھے پاکستان کے آئین کی شکیں ماننی پڑیں گی. پھر اگر اسی طرح آپ کہیں کہ میں محمدی ہوں، میں نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کو آخری نبی مانتا ہوں، تو پھر ان کی واضح حدیث ہیں وہ ماننی پڑیں گی. اس میں ہے کہ 3 دن کا سوگ ہے، آپ سوگ کر سکتے ہیں شریعت محمدی میں. لیکن 3 دن کا میں آپ کی بات میں تھوڑا سا اضافہ کروں گا. جو محمد بھائی ہیں ہمارے، اگر آپ سورہ یوسف پڑھ لیں تو اس میں بار بار حضرت یعقوب علیہ السلام کی صبر کی بھی صبر کا بھی تذکرہ ہے. فصبر جمیل واللہ المستعان علی ما تصفون. جب بھائی خون آلود کپڑے لے آئے یوسف کے، تو اس وقت بھی یعقوب نے کوئی ماتم نہیں کیا تھا، کوئی سینہ کوبی نہیں کی تھی، کوئی چھرا نہیں مارا تھا، بلکہ انہوں نے یہی کہا تھا کہ صبر ہی بہت بہتر ہے، اور یہ صبر کی تلقین ہمیں دی گئی. دیکھیں، کسی کے وصال میں آنسو آ جانا یا رونا یہ الگ بات ہے، اور ماتم کرنا ایک الگ بات ہے، سینہ کوبی کر. نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم جب 54 سال بعد اپنی والدہ کی قبر پہ گئے نا، 54 سال بعد جب اپنی والدہ کی قبر پہ گئے تو وہاں پہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم اشکبار ہو گئے. تو آج اگر میں عبداللہ صاحب میں جاتا ہوں مہینے دو مہینے بعد یا 3 مہینے بعد اپنے والد کی قبر پر، تو میں اشکبار ہو جاتا ہوں، یہ قدرتی عمل ہے. یا میں روزہ رسول پہ جاتا ہوں تو میری آنکھوں میں آنسو آ جاتے ہیں، یہ ایک قدرتی عمل ہے. لیکن ماتم کرنا، اس کو باقاعدہ اس دن کو منانا ہے باقاعدہ. اگر ہمارے اس دوست محمد صاحب نے حدیث پڑھی ہو تو نبی اسلم کا واضح فرمان ہے کہ جو اپنے گریبان پھاڑے، سینہ کوبی کرے یا چہرے کو مارے وہ ہم میں سے نہیں ہے، یعنی میری امت میں سے نہیں ہے. باقاعدہ میں آپ محمد صاحب کو یہ حدیث دکھا سکتا ہوں، اس کا حوالہ بھی دے سکتا ہوں. یہ باقاعدہ رسول اکرم کا وہ ہے فرمان ہے اور صحیح حدیث ہے. لیکن یعقوب کا جو صبر ہے وہ تو ایک مثالی صبر ہے. جی بالکل، اس کے بارے میں قرآن بھی بار بار اس کی تلقین فرماتا ہے، اور حدیث اور دعاؤں میں جو ہے وہ تلقین کی جاتی ہے جو صبر یعقوبی کے بارے. صبر یعقوب تو ایک عظیم شان صبر. جی وہ عظیم شان، اس کو کہاں سے لا کے، یعنی کیا آپ جیسے ضمیر مانتے ہیں؟ جیسے محمد بھائی نے فون کیا اور میں اس بات پر ادا دیتا ہوں کہ بڑے اچھے طریقے سے انہوں نے سوال کیا، بڑے مہذب طریقے سے انہوں نے بات کی، اور بڑے مہذب طریقے سے انہوں نے سوال کیا، اس پہ وہ داد کے مستحق ہیں. تو مسئلہ یہ عبداللہ صاحب کہ یہ میرا اور آپ کا قصور نہیں ہے. میں جب چھوٹا تھا تو میں نے اپنے علماء سے سنا کہ اگر اوپر سے کتا پانی پی رہا ہے اور نیچے سے شیا پانی پی رہا ہے تو آپ پانی نہیں پی سکتے. لیکن جب میں بڑا ہوا تو میرے کالج سے لے کے میرے ہاسٹل سے لے کے میرے جاب کرنے تک جو میرے روم میٹ تھے وہ سارے شیا ملے مجھے. تو ہم نے ایک پلیٹ میں بیٹھ کے کھانا کھایا، ایک پلیٹ میں ہم نے روزے افطار کیے، ہم نے سحریاں کی، ہم نے گٹھے اٹھنا بیٹھنا کھانا پینا. دیکھیں، یقین کریں کہ یہ جو زندگی ہے نا، یہ محبتوں سے آگے بڑھتی ہے، نفرتوں سے اس میں مزید نفرتیں آتی ہیں، دونوں میں کدورتیں ہوتی ہیں. وہ میرے جو دوست ہیں اہل تشیع، آج بھی ان کے ساتھ میرے تعلقات ہیں، بڑے اچھے تعلقات ہیں اور پیار محبت والے تعلقات ہیں. میں ان کے پاس جاتا ہوں، وہ میرے پاس آتے ہیں. لیکن بات یہ ہے کہ عبداللہ صاحب، ہمیں امن سے، پیار سے اور محبت سے ایک دوسرے کو چیزیں سکھانی ہیں، اور جو جہاں پہ جو غلطی اسے برداشت کرنا ہے. جیسے کچھ ہمارے علماء اکرام جو ہیں وہ یزید کے فضائل بیان کرنا شروع کر دیتے ہیں، بھائی یہ طریقہ کار نہیں ہے. وہ جو کچھ بھی تھا ایکشن ریئیکشن کا، وہ جو کچھ بھی تھا حق میں وقت، جو کچھ بھی تھا حق میں وقت تھا، حق میں وقت کے حکم سے ہوا. اور وہ کیسے حکم صادر ہوا کہ نواز شاہ رسول کے خلاف جا کے جنگ کرو؟ مسلمان کی غیرت کیسے گوارا کرتی ہے؟ دوسرے بات یہ ہے کہ یہ تاریخی روایات ہیں،
اختلافی مسائل ہے، خاص کر ان دنوں میں ہمیں ان چیزوں کو چھیڑنا ہی جی چھیڑنا ہی نہیں چاہیے۔ تو یہ ہے کہ میں وہی کہہ رہا ہوں کہ جو محبت کے میسج ہیں، جو محبت کے پیغام ہیں، وہ انہیں دیے جائیں، وہ سرو کیے جائیں، وہ اپنا جسٹس شو کیا جائے، تو اس سے بہتری معاشرے میں آئے گی۔ اور پھر جیسے ابھی محمد جیسے بھائی ہیں ہمارے، ان نوجوانوں کو بتایا یا انہوں نے سوال کیا نا، میرے پاس یہ ویڈیو ابھی بھی اس موبائل میں پڑی ہوئی ہے منہاس صاحب، شاید آپ کی نظر سے بھی گزری ہو، آپ نے سنی ہوگی۔ ایک اہل تشیح کے بڑے مشہور ذاکر ہیں، وہ بات کرتے بالکل عجیب، یعنی آج کل سوشل میڈیا پہ ان کا ایک مذاق بھی بنا ہوا ہے، نیپال والا، یعنی وہ بات، آپ ایک باشعور انسان جس کے اندر تھوڑی بہت بھی عقل ہو، وہ اس بات کو کیسے مان سکتا ہے کہ لوگ نیپال میں صبح جاتے ہیں جنگل میں، چھرا مارتے ہیں، مر جاتے ہیں، اور شام کو زندہ ہو کے واپس کر آتے ہیں؟ دیکھیں نا، اور نیچے جو بیٹھے ہیں، واہ سبحان اللہ، ماشاءاللہ، وہ بات تو ہم نہیں مان رہے نا، ہمیں پتہ ہے کہ وہ سراسر جھوٹ بول رہے ہیں، ٹھیک ہے۔ اور اہل تشیح، میرے ایک دوست ہیں، انہوں نے اہل تشیح، انہوں نے بھی اس کا مذاق بنا کے لگایا ہوا تھا وہیں پہ۔ ہم دیکھیں نا، جب اسلام آباد میں دھرنا ہو رہا تھا، لاک ڈاؤن ہو رہا تھا، تو اس لاک ڈاؤن کے بارے میں جب خادم حسین رضوی وہاں پہ اسٹیج پہ بیٹھ کے کہتے تھے کہ تم سارے سو جاتے ہو تو مجھے رات کو کوئی ملنے آتا ہے، اور ملنے والا جو ہے وہ اتنے 100 سال پہلے فوت بھی ہو چکا ہے، تو یہ باتیں پھر ہم دونوں طرف سے ہیں بالکل۔ یہ جو ہیں، یہ جو مولوی ہیں ہمارے، یہ بڑے چلاک ہیں، یہ ان میں یہ انٹیلیجنٹ ہیں، انٹیلیجنسی ان کی جو ہے نا، یہ برائی کی طرف ہے، یہ لوگوں کو جذبات کے ساتھ نہیں، یہ تو پرسنٹیج اس طرح کے لوگوں کا بہت کم ہے، نہیں بہت کم ہے، کم ہے، لیکن یہ جتنے بھی مولوی ایسے اسٹیج پہ جا کے کھڑے ہوتے ہیں، یہ لوگوں کے جذبات کے ساتھ کھیلتے ہیں، وہ جذبات میں دیکھتے ہیں لوگ پسند کس چیز کو کر رہے ہیں، لوگ کس چیز کی ڈیمانڈ کر رہے ہیں، کس پہ واہ واہ کر رہے ہیں۔ وہ دیکھیں نا، آپ نے ایک نعت خوان ہے، وہ کسی ایک ہی، مجھے تو اس کا فکر ہی نہیں یاد رہا، وہ کسی ایک فکرے پہ ردم میں چلا جاتا ہے، وہ فکرہ ہی نہیں ردم والا، اس میں کوئی فکرے میں کوئی معنی نہیں بنتا۔ تو وہ لوگوں کے آگے جو عوام بیٹھی ہے، انہیں پتہ ہے کہ انہیں سمجھ ہی نہیں آ رہی، تو وہ پھر وہ ان کے ساتھ کھیلتے ہیں، ان کے ساتھ کھلواڑ کرتے ہیں۔ آپ یہ تو بڑے بڑے، یہ جو بڑے بڑے مداری، مطلب ہے کہ جو بڑے بڑے مداری ہوتے ہیں سڑکوں پہ تماشا لگاتے ہیں، ان سے بڑے مداری ہیں جو ممبروں پہ بیٹھ کے تماشا لگاتے ہیں، وہ جو مداری ہے اس بیچارے کو 50 بندوں کی جیب سے 10-10 روپے نکلوانے کے لیے اس سے صدیاں لگ جاتی ہیں، وہ اپنے فن میں بڑا ماہر مداری ہوتا ہے جو ایک مجمع میں سے 1000 روپے اکٹھا کر لے۔ یہ ہمارے مولوی اتنے بڑے مداری ہوتے ہیں کہ مجمع میں 10 لاکھ اکٹھا کر لیتے ہیں۔ نہیں تو پھر ہمیں عوام سے تو پھر کوئی شکوہ نہیں ہونا چاہیے۔ نہیں، عوام کو اگر وہ مداری سمجھا سکتے ہیں تو ہم نہیں سمجھا سکتے، میں اور آپ نہیں سمجھا سکتے، تو پھر کیوں ہماری عوام آج تک اس طرح ڈوبی ہوئی؟ دیکھیں نا، ابھی جیسے ایک بھائی نے فون کیا ہے کہ آپ کے پروگرام میں زیادہ پروگرام ہونے چاہیے، دن میں ایک دفعہ لائیو، ایک گھنٹے کے لیے لائیو آتے ہیں، زیادہ لائیو آئیں۔ دوسرے بھائی نے ہم سے سوال کیا، یہ آج 2 بندوں تک ہمارا میسج چلا گیا، یہ تو 2 تھے، وہ نکالے تو بہت زیادہ، یہ 2 وہ جن کے ہم نے کال اٹینڈ کیے پروگرام میں اپنی اس وجہ سے۔ تو میں یہ کہتا ہوں کہ باقی جو دیکھنے والے ہیں، ہمارے آڈینس جو ہماری تھی آج، ان تک تو ہمارا میسج گیا ہے نا، اس میں اگر زیادہ نہیں تو اگر 2% بھی بہتری آئی ہے معاشرے میں، تو اس طرح معاشرے بہتر ہوتے ہیں۔ معاشرے بہتر کرنے کے لیے صدیاں لگ جاتی ہیں، معاشرے بنانے کے لیے صدیاں لگتی ہیں، لیکن اس کے لیے استقامت چاہیے، اس کے لیے ثابت قدمی چاہیے۔ جو ہم 3 سال سے پروگرام کر رہے ہیں کہ مسلمانوں کو اکٹھا کرنے کے لیے، اسی طرح استقامت کے ساتھ چلتے رہیں تو انشاءاللہ اس کی بہتر نتائج آئیں گے۔ انشاءاللہ، امید ہے نہیں ہے نہ امید اقبال، اپنی کشتی ویراں سے ذرا نم ہو یہ مٹی، تو بڑی زرخیز ہے ساقی۔ ناظرین، پہلے تو ایک ہو مسلم کا پروگرام ہے، اور میں بذات خود، یعنی اس اوقات میں تنقید بھی کرتا ہوں حکومت کے بعض اقدامات کے اوپر، لیکن کل کا جو فیصلہ ہے، خدا کرے کہ خان صاحب اس پہ ڈٹ جائیں اور یہ ایسا ہی ہو، کیونکہ اس سے ہمارے ملک کی بہتری آئے گی، اس سے ملک میں بہتری آئے گی، پاکستان میں بہتری آئے گی، اور جو لوگ اس طرح احساسی کمتری کا شکار ہیں، جو پاکستان میں پیدا ہو چکے ہیں یا پیدا ہو گئے ہیں، ان کو دوسرے ممالک بھی یعنی جگہ نہ دیں۔ ابھی بنگلہ دیشی بھائی ہیں ہمارے، وہ پاکستان سے محبت کرتے ہیں، وہ اردو بولتے ہیں، اب بنگلہ دیش ان کو قبول نہیں کرتا، اگر ہم بھی اس طرح ان کو دھتکاریں تو پھر ایسے لوگوں سے
ایک تو یہ ہوتا ہے کہ ہماری جو جرائم میں کا جو جرائم میں اضافہ ہوتا ہے، اور یہ ایک فطرتی امر ہے کہ جب انسان کو اس طرح یعنی کچرے کا ڈھیر سمجھا جائے، اسے معاشرے میں کوئی اہمیت نہ دی جائے، اسے دھتکارا جائے، اسے اپنے سے دور کیا جائے، تو وہ پھر کسی بھی برے فعل برے عمل پہ اتر آ سکتا ہے۔ تو یہ ایک اچھا اقدام ہے کہ ایسا ہو، اور اس سے پاکستان میں ایک دوسری چیز، پاکستان کی معیشت میں بہتری آئے گی، وہ لوگ پاکستان میں خرچ کریں گے، پیسہ خرچ کریں گے، پاکستان بنانے میں اپنا دماغ صرف کریں گے، پیسہ خرچ کریں گے، پاکستان کی ترقی میں اپنا کردار ادا کریں گے، ہمارے سکولوں میں جائیں گے، ہماری مارکیٹوں میں وہ آئیں گے، ہمارے سرکاری اداروں میں آ کے ملک اور قوم کی خدمت کریں گے، اس طرح ان کے پیچھے رشتہ دار دیگر جو ممالک دوسرے ممالک میں ہوں گے ان کے ساتھ وہ ایک محبت کا ایک عالم ہوگا، وہ دوسرے ممالک کے سامنے جو ان کے وہاں پہ رشتہ دار ہیں، وہاں کے لوگ ہیں، ان کے سامنے پاکستان کی اچھائی بیان کریں گے۔ تو یہ معاشرے میں جو چلتے پھرتے سفیر ہوتے ہیں وہ ہمارے یہی لوگ ہوتے ہیں، عام اسٹوڈنٹ آئیں گے، پڑھیں گے، وہاں جائیں گے، پاکستان کی بہتری کے لیے وہ خدمات پیش کریں گے۔ تو یہ چیز بہت اچھی ہے اور اسے داد دینی چاہیے، اور اللہ کرے ایسا ہو۔ اور دوسری بات جو جلوس کے حوالے سے ہیں، مذہبی رسومات کی مکمل آزادی ہے پاکستان میں، لیکن اس کی آڑ میں اگر ہم ایکشن ری ایکشن کا رد عمل کا اس کے اوپر اتر آئیں تو پھر یہ ہو سکتا ہے کہ معاشرے میں بدامنی پھیلے۔ اب اس دن لاہور کا ایک واقعہ، وہ ویڈیو میرے پاس ابھی بھی موجود ہیں، وہاں پہ کچھ ہمارے اہل تشیع بھائیوں نے، ساتھیوں نے، دوستوں نے ایک لبیک یا رسول اللہ تحریک کا ایک کارکن، وہ صرف صحابہ کی مدح بیان کر رہا تھا، انہوں نے پکڑ کے اسے بری طرح مارا ہے۔ مناسب وہ ویڈیو ہے میرے پاس، باقاعدہ ویڈیو ہے، اس میں وہ بتاتے بھی ہیں کہ ہمیں کس نے مارا ہے، بالکل لہو لہو ہے وہ، اس کے کپڑے جو ہیں نا رنگے ہوئے ہیں۔ تو اس طرح پھر یہ ہوتا ہے کہ، اور پھر باقاعدہ آرمی نے بھی اس حوالے سے میرے خیال میں ڈی جی آئی ایس پی آر انہوں نے ایکشن لیا ہے۔ یہ ایک اچھی بات ہے، اس سے بالکل ہر کوئی اپنا مذہبی رسومات ہیں وہ ادا کریں، لیکن اس کا یہ مطلب نہیں ہے کہ وہ ملک دوسروں کا احترام نہ کرے، اپنی مذہبی رسومات میں وہ اس قدر آگے بڑھیں۔ جیسے دو چار سال قبل راولپنڈی میں کیا واقعہ پیش ہوا، وہ تعلیم القرآن کا، وہ بھی اسی وجہ سے ہوا۔ تو یہ بہت سارے جو مشکلات ہیں، جو بہت ساری بد امنی ہے، اور یہ غیر یقینی جو صورتحال ہے اسے پیدا کرنے کا سبب بن سکتی ہے۔ تو اجازت دیجئے ناظرین، اگلے پروگرام میں اب ناظرین سے پھر سے ملاقات ہوگی، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔ حرم کی پاسبانی کے لیے